बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मनज़रा। रुख करते हैं खबरों का। खबर शामिल करते हैं कमालिया से हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर ऑन न्यूज़ मोहम्मद अरशद बाक्सर की रिपोर्ट के मुताबिक कमालिया हक फरीद वेलफेयर सोसाइटी की जानब से हर साल की रिवायत को बरकरार रखते हुए यकम मुहर्रम हराम से 10 मुहर्रम हराम तक नवासा रसूल हज़रत इमाम हुसैन और शहदाए करबला की मोहब्बत अकीदत में लंगर तकसीम करने का सिलसिला बाकायदा तौर पर शुरू कर दिया गया। इस मौके पर सोसाइटी के सदर सैयद आरिफ हुसैन शाह ने कहा, शहादतों का ये अजीम सिलसिला हमें विरसे में मिला है और हमें इमाम हुसैन की कुर्बानी से सब्र, इस्तकामत और हक पर डटे रहने का दर्स मिलता है। उन्होंने कहा, हक फरीद वेलफेयर सोसाइटी हमेशा दीनी, समाजी और फलाही सरगर्मियों में पेश रही है। तकरीब में सोसाइटी के तमाम मेंबरान ने भरपूर शिरकत की। रोज़ादारों और शहरियों में लंगर तकसीम किया। शुरका ने शोहदाए करबला को राजी क़िदत पेश करते हुए उम्मत मुसलमान के इत्तेहाद, अमन और सलामती के लिए सूसी दुआएं भी की। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से हमारे नुमाइंदे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अरशद भट्टी की इस रिपोर्ट में साहिवाल वज़ीर आला पंजाब के विज़न महफूज पंजाब के तहत DIG ट्रैफिक पुलिस पंजाब वकास नज़ीर के अहकामात की रोशनी में और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर साहिवाल मोहम्मद उस्मान टीपू की हदायत पर डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक ऑफिसर साहिवाल मिर्ज़ा तनवीर बेग की ज़ेर निगरानी इंस्पेक्टर ट्रैफिक हेडक्वार्टर नज़र फरीद ने पंजाब कॉलेज के तलबा के लिए रोड सेफ्टी और ट्रैफिक कवानीन के हवाले से आगाही लेक्चर का इनेकाद किया। लेक्चर के दौरान तलबा को दौरान सफ़र एहतियाती तदाबीर, ट्रैफिक इशारों की पाबंदी, ओवरलोडिंग के नुकसानात, हेलमेट और सीट बेल्ट के इस्तेमाल की अहमियत और ज़िम्मेदार शहरी होने के तकाज़ों से आगाह किया गया। तलबा को बताया गया कि ट्रैफिक कवानीन पर अमल दरामद न सिर्फ इनकी अपनी जान के तहफ़्फ़ुज़ बल्कि माशरे में महफूज और मनज़्ज़म ट्रैफिक निज़ाम के क़याम के लिए भी नागुज़ीर है। शुरका ने लेक्चर में भरपूर दिलचस्पी का इजहार किया और ट्रैफिक कवानीन की पासदारी के अज़म का इजहार किया। डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक पुलिस साहिवाल। खैरुनाबाद से खबर शामिल करते हैं। हुकूमत पेट्रोल 225 रुपये फ़ी लीटर करके इसे 3 साल के लिए मुजमद किया जाए। बिजली और गैस की कीमतें भी कम की जाएँ। जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा और साबिक उम्मीदवार कौमी असम्बली हाफिज़ वहीद अहमद अवान ने हुकूमत से मुतालबा किया है पेट्रोल की कीमत फौरी तौर पर 225 रुपये फ़ी लीटर की जाए और इसे 3 साल के लिए मुजमद किया जाए। हाफिज़ वहीद अहमद ने कहा कि दुनिया भर में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें कम हो रही हैं, जबकि ईरान अमरीका मुआहदे के बाद आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में मज़ीद कमी का रुझान है। ऐसे हालात में पाकिस्तान में भी अवाम को फौरी रिलीफ मिलना चाहिए। उन्होंने कहा, पेट्रोल की कीमत 10 या 20 रुपये की कमी से मसला हल नहीं होगा। हुकूमत को फ़ी लीटर कम अज़ कम 150 रुपये तक कमी करके पेट्रोल 225 रुपये पर लाना होगा। उन्होंने महंगे पेट्रोल ने मुल्क की मैशियत को भी मुतासर किया है और गरीब मतवस्त तबका, तलबा, मजदूर, किसान और बाइक राइडर्स सब शदीद परेशानी का शिकार हैं। हुकूमत ने अपनी नाअहली छुपाने और टैक्स वसूली के लिए इसी तबके को निशाना बनाया जो पहले ही महंगाई का बोझ उठा रहा है। एक तालिब इल्म जिसकी कोई काबिल टैक्स आमदनी नहीं, वो पेट्रोल पर टैक्स कैसे अदा करे? एक मोटरसाइकिल चलाने वाला जो पूरे महीने में 40-50 हज़ार रुपये कमाता है, इससे भी फ़ी लीटर भारी टैक्स वसूल किया जा रहा है, जो जुल्म है। हुकूमत ने पेट्रोल के हर लीटर पर लेवी समेत तकरीबन 150 रुपये टैक्स वसूल कर रही है, जबकि गुज़िश्ता माली साल में भी पेट्रोलियम लेवी कीमत में 1700 रुपये जमा किए गए। उन्होंने कहा, ये रकम गरीब अवाम, मजदूर, किसानों और मतवस्त तबके से वसूल की जा रही है। खबर शामिल करते हैं ज़िला उस्ता मोहम्मद से हमारे 19 के ब्यूरो चीफ इफ्तिखार कराची की इस रिपोर्ट में उस्ता मोहम्मद गोट, मुराद बख्श बुलेदी बथियानी के रहायशियों अली हसन बुलेदी बथियानी और मुख्तार बुलेदी बथियानी ने उस्ता मोहम्मद प्रेस क्लब रजिस्टर में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए पुलिस की कार्रवाइयों को शदीद तनकीद का निशाना बनाया और आला हुकाम से फौरी नोटिस लेने का मुतालबा किया है। प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए अली हसन बुलेदी और मुख्तार बुलेदी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि गुज़िश्ता हफ्ते मकामी पुलिस ने कानून की धज्जियाँ उड़ाते हुए शुबान बुलेदी, शरीफ बथियानी बुलेदी को बिलाजवाज़ और नाजायज़ तौर पर गिरफ्तार करके नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया। उन्होंने कहा कि शुबान बुलेदी मुकम्मल तौर पर बेकसूर है, लेकिन पुलिस एहलकार इसकी रहाई के एवज़ भारी रकम रिश्वत का मुतालबा कर रही है। पैसे न देने की सूरत में संगीन नताइज भुगतने और झूठे मुकदमात में मुलव्वस करने की धमकियाँ दी जा रही हैं। गिरफ्तारी को एक हफ्ता गुजर जाने के बावजूद पुलिस की जानिब से शुबान बुलेदी के बारे में कोई कानूनी मालूमात फराहम नहीं की जा रही है और न ही इसे किसी अदालत में पेश किया गया है, जिसकी वजह से पसमंदगान और अहले खाना शदीद ज़हनी अज़ियत और खौफ व हरास का शिकार हैं। पुलिस का ये रवैया आईन पाकिस्तान और बुनियादी इंसानी हुकूक़ की खुलम खुला खिलाफवर्जी है। बुलेदी रहनुमाओं के बरादरी के रहनुमाओं ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के तवस्सुत से वज़ीर आला बलोचिस्तान, IG बलोचिस्तान, DIG नसीराबाद और SSP उस्ताद मोहम्मद से पुरज़ोर अपील की है कि इस संगीन मामले का फौरी तौर पर नोटिस लिया जाए। उन्होंने मुतालबा किया कि रिश्वत खोर पुलिस एहलकारों के खिलाफ सख्त महकमाना कार्रवाई की जाए, शुबान बुलेदी और शरीफ को फौरी रहा किया जाए और इलाके के शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए। अवाम की जान माल का तहफ़्फ़ुज़ पुलिस की अव्वलीन तरजीह। मुहर्रम हराम में अमन अमान हर सूरत बरकरार रखा जाएगा। DSP सर्कल सफदराबाद तारिक जमील की अंजुमन ताजरान सफदराबाद के उहदे दौरान के इजलास में गुफ्तगू। मरकज़ी अंजुमन ताजरान
صفدرآباد کے عہدیداران نے ڈی ایس پی سرکل صفدرآباد طارق جمیل سے خوشگوار ماحول میں تفصیلی ملاقات کی۔ وفد میں چودھری لیاقت علی، عابد ریاض چودھری، صدر مرکزی انجمن تاجران احسان الہی ظہیر، جنرل سیکرٹری حافظ ضیاء، سیٹھ محمد حسین، سابق کونسلر ڈاکٹر عثمان اسلم اور شیخ حمزہ رفیق شامل تھے۔ ملاقات کے دوران شہر بھر کے تاجروں کو درپیش مسائل، بازاروں میں سیکیورٹی کی صورتحال، ٹریفک کے انتظامات اور محرم الحرام کے دوران امن و امان برقرار رکھنے کے حوالے سے تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر ڈی ایس پی طارق جمیل نے کہا کہ عوام کی جان مال کا تحفظ پنجاب پولیس کی اولین ترجیح ہے اور محرم الحرام کے دوران امن و امان کو یقینی بنانے کے لیے تمام ضروری اقدامات کیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ تاجروں اور پولیس کے درمیان باہمی تعاون سے شہر میں امن، بھائی چارے اور کاروباری سرگرمیوں کے فروغ کو یقینی بنایا جا سکتا ہے۔ مرکزی انجمن تاجران کے عہدیداران نے پولیس کی کاوشوں کو سراہتے ہوئے شہر میں امن و امان کے قیام کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ ملاقات خوشگوار ماحول میں اختتام پذیر ہوئی اور باہمی رابطوں کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق کیا گیا۔ شامل کرتے ہیں بہاڑی سے ہمارے ڈپٹی بیورو چیف محمد رؤف ارشاد کی رپورٹ کے مطابق نوجوان لڑکے پر تشدد کا معاملے پر ڈی پی او بہاڑی تصور اقبال کا نوٹس۔ ڈی پی او بہاڑی تصور اقبال کی ہدایات پر پولیس تھانہ گگو نے فوری کارروائی کرتے ہوئے واقعے کا مقدمہ درج کر لیا۔ ایس ایچ او تھانہ گگو حالت محمود چوہان نے مرکزی ملزم ریحان حیدر والد شہزاد کسائی سکنہ 255 ای بی کو گرفتار کر کے حوالات میں بند کر دیا۔ ملزم ریحان حیدر وغیرہ نے محمد سبحان گجر کو بیڈمنٹن گراؤنڈ میں تشدد کا نشانہ بنایا اور ویڈیو بنائی۔ شہریوں کے ساتھ بدتمیزی، قانون کو ہاتھ میں لینا، بے حرمتی اور تشدد جیسے واقعات کسی صورت برداشت نہیں کیے جائیں گے۔ تصور اقبال ڈی پی او بہاڑی پولیس شہریوں کی جان مال کے تحفظ اور قانون کی بالادستی کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں حافظ آباد سے ہمارے اون نیوز کے ڈسٹرکٹ رپورٹر چمن عباس کی رپورٹ کے مطابق چوکی سکھے گئی کے محلہ مسجد عمر فاروق کے رہائشی 3 دن سے بجلی کی سہولت سے محروم۔ وابڈا ملازمین ٹرانسفارمر مرمت کے لیے اتار لیے گئے جبکہ تاحال نہ لگایا جا سکا۔ چوکی سکھے گئی کے محلہ مسجد عمر فاروق کا بجلی کا ٹرانسفارمر 3 دن سے خراب ہونے کی وجہ سے وابڈا ملازمین اہل محلہ کی نشاندہی پر اتار کر لے گئے مگر تاحال لگایا نہ گیا، جس کی وجہ سے اہل محلہ شدید گرمی میں اذیت کا شکار ہیں۔ گھروں اور مساجد میں پانی کی عدم دستیابی کی وجہ سے نمازی، بزرگ اور بچے شدید مشکلات میں مبتلا ہیں۔ اہل محلہ نے احتجاج کرتے ہوئے ارباب اختیار سے مطالبہ کیا ہے کہ اس لاپرواہی کے مرتکب افسران اہلکاروں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے فوری طور پر ٹرانسفارمر نصب کیا جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں گوٹکی سے ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف ڈی ایم شاری کی رپورٹ کے مطابق یکم محرم الحرام 1448 ہجری کی سیکیورٹی کے پیش نظر گوٹکی پولیس اور سندھ رینجرز کا مشترکہ فلیگ مارچ، امام بارگاہوں اور ماتمی جلوسوں کی گزرگاہوں کا بھی دورہ۔ ایس ایس پی گوٹکی محمد انور کیتران کی خصوصی ہدایت پر محرم الحرام 1448 ہجری کے پیش نظر ضلع گوٹکی پولیس اور رینجرز کا مختلف علاقوں میں فلیگ مارچ ایس پی ہیڈ کوارٹر گوٹکی حافظ عبدالقادر چاچر کی سربراہی میں ڈی ایس پی گوٹکی انور علی شیخ، انچارج ڈی آئی بی علی اصغر جسکانی، مختلف تھانوں کے ایس ایچ اوز، متعلقہ افسران اور جوانوں سمیت سندھ رینجرز کے افسران اور ان کے جوانوں نے فلیگ مارچ میں شرکت کی۔ ایس پی ہیڈ کوارٹر گوٹکی حافظ عبدالقادر چاچر کی سربراہی میں پولیس اور رینجرز کی بھاری نفری نے گوٹکی کی حدود میں فلیگ مارچ کے علاوہ امام بارگاہوں اور ماتمی جلوسوں کی گزرگاہوں کا دورہ کیا، منتظمین سے ملاقاتیں کی۔ گوٹکی پولیس اپنے تمام تر وسائل کو برقرار لاتے ہوئے ضلع گوٹکی کے عوام کی حفاظت کے لیے 24 گھنٹے اپنے فرائض کی ادائیگی میں مصروف ہے۔ گوٹکی ہیڈ کوارٹر حافظ عبدالقادر چاچر نے منتظمین سے کہا کہ محرم الحرام کے دوران ضلع بھر میں فل پولیس سیکیورٹی کے انتظامات کیے گئے ہیں۔ تمام امام بارگاہوں، مجالس اور جلوسوں کے روٹس پر اضافی نفری تعینات کر دی گئی ہے۔ فلیگ مارچ کے دوران جلوسوں کے روٹس اور اہم مقامات بشمول مساجد، امام بارگاہوں کا بھی دورہ کیا اور سیکیورٹی امور کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ فلیگ مارچ میں مختلف تھانوں میں پولیس موبائل، سندھ رینجرز کی موبائلز نے حصہ لیا۔ فلیگ مارچ ایس ایس پی آفس میرپور متھیلو سے شروع ہو کر مختلف مقامات سے ہوتا ہوا واپس ایس ایس پی آفس میں میرپور متھیلو پر اختتام پذیر ہوا۔ فلیگ مارچ کے انعقاد کا مقصد قانون کی عملداری کا مظاہرہ کرنا، محرم الحرام کی سیکیورٹی کو یقینی بنانا، قانون کی بالادستی کو قائم رکھنا ہے۔ فلیگ مارچ کا مقصد امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنا، عوام میں عدم تحفظ کا احساس اور شرع پسند عناصر کو یہ پیغام دینا ہے کہ گوٹکی پولیس اور تمام قانون نافذ کرنے والے ادارے شرع پسند عناصر پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ نشور فروز سے ہمارے ڈسٹرکٹ رپورٹر اسد شاہ کے مطابق ڈسٹرکٹ نشور فروز کے چہو بڑے شہرون یا حسین علیہ السلام کی صدائیں بلند، ہر چھوٹے بڑے شہرون میں عزاداری اور مجلس عزا کا سلسلہ جاری۔ مرکزی امام بارگاہوں میں فرش عزا بچھایا گیا اور سبیل امام حسین علیہ السلام کا اہتمام کیا گیا، جبکہ ٹھارو شاہ میں 5 محرم الحرام کو مرکزی امام بارگاہ سے شہزادہ گوٹ قاسم علیہ السلام کی مہندی برآمد ہوگی اور وفا شہنشاہ مولا غازی عباس علمدار کا دسترخوان لگایا جائے گا۔ دوسری جانب نشور فروز میں 6 محرم الحرام کو مرکزی امام بارگاہ سے قافلہ برآمد ہوگا، جہاں پر تعزیے شہزادہ مولا گوٹ قاسم علیہ السلام کی مہندی سج اور شہزادہ مولا علی اصغر علیہ السلام کے جھولے برآمد ہوں گے۔
اوکاڑا محرم الحرام کے مقدس ایام کے پیش نظر اوکاڑا میں ستھرا پنجاب ایجنسی کی جانب سے امام بارگاہوں مجالس کے مقامات اور جلوسوں کے روٹس پر خصوصی صفائی آپریشن جاری ہے۔ ڈپٹی کمشنر اوکاڑا احمد عثمان جاوید اور مینیجنگ ڈائریکٹر ستھرا پنجاب ایجنسی چودھری عبدالجبار گجر کی ہدایات پر صفائی ٹیمیں اور مشینری فیلڈ میں متحرک ہے، جبکہ میکینیکل واشنگ، مینول سویپنگ اور ویسٹ کلیکشن کا عمل بھی تیزی سے جاری ہے۔ اوکاڑا وزیر اعلیٰ پنجاب مگر نواز کے ویژن ستھرا پنجاب مہم کے تحت محرم الحرام کے موقع پر تحصیل بھر کی امام بارگاہوں اور جلوسوں کے روٹس کی خصوصی صفائی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ سارکو پروجیکٹ ڈائریکٹر ملک حسن سردار اور مینیجنگ ڈائریکٹر ملک زین اشفاق کی قیادت میں صفائی سرگرمیوں کو مزید مؤثر بنایا گیا ہے، جبکہ سارکو پروجیکٹ مینیجر وسیم اشرف اور تحصیل مینیجر نعمان راشد کی زیر نگرانی صفائی ٹیمیں دن رات خدمات سر انجام دے رہی ہیں۔ جلوسوں کے راستوں کی میکینیکل واشنگ، نالیوں کی صفائی، کوڑا کرکٹ کی بروقت منتقلی کے ذریعے عزاداران کے لیے صاف ستھرا اور بہتر ماحول فراہم کرنے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ سارکو انتظامیہ کے مطابق محرم الحرام کے دوران صفائی آپریشن مسلسل جاری رہے گا تاکہ تمام مذہبی اجتماعات بہترین اور محفوظ ماحول میں منعقد ہو سکیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز۔